cacciate! Cacciate! میرا اصل مقصد کشمیر کے لوگوں کو پیغام دینا ہے کہ سارا پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہے. ہمارے چاروں صوبے, ہماری جتنی بھی اقلیتیں ہیں, ہندو, مسیح برادری, سکھ, جتنے ہمارے بوڑھے بزرگ بچے, سب آپ کے ساتھ کھڑے. پانچ فروری کو یوم یکجہتی کشمیر ڈے منائے, کشمیر بنے گا پاکستان, پاکستان زندہ باد. آج وہ کشمیر ہے محکوم و مجبور و فقیر, کل جسے اہل نظر کہتے تھے ایران صغیر. پوری دنیا کے سوا عرب مسلمان اس وقت اقوام متحدہ کی طرف دیکھ رہے ہیں. مسئلہ کشمیر کا حل انتہائی ضروری ہے. کشمیر بنے گا پاکستان, پاکستان زندہ باد. ہم 5 فروری کو اپنے گھروں سے نکلیں اور ایک احتجاج ریکارڈ کریں تاکہ ان کشمیری بھائیوں کو یہ احساس ہو کہ یہ پاکستانی قوم آپ سے دور نہیں ہے, آپ کے دلوں میں رہتی ہے. انشاءاللہ 5 فروری کو تمام پاکستانی اپنے گھر سے نکل کے احتجاج کریں. 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر, آئیں اپنے مسلمان بھائیوں کی مظلوم آواز بنے کہ جو 180 دن سے انڈیا کے غازبانہ کرفیو کی نظر ہیں. مسلمان ایک جسم کی مانند ہے, جسم کے ایک حصے میں درد ہو تو دوسرا حصہ بھی اس کے لیے تڑپتا ہے. تو یہ وقت کی ضرورت ہے کہ آئیں اپنے ان کشمیری مظلوم بھائیوں کا دست و بازو بنے, ان کی آواز بنے اور دنیا تک انڈیا کا مکرو چہرہ بنائے. پاکستان زندہ باد, کشمیر بنے گا پاکستان. اب تو کیسے جیے گا, ہاتھوں میں پتھر لیے شہزادیاں کشمیر کی ڈھونڈنے نکلی ہیں آزادیاں کشمیر کی. میری تمام پاکستانیوں, بہن بھائیوں سے, دوستوں سے اپیل ہے کہ 5 فروری کو لازمی نکلیں اظہار یکجہتی کے لیے. پاکستان زندہ باد, کشمیر بہندہ باد. آئیں 5 فروری کو کشمیر کی عوام کی آواز بنیں. کشمیر بنے گا پاکستان, پاکستان زندہ باد. بھارت سے لیں گے آزادی کے جانوں سنگوں.